बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अली अमीन गंडापुर साहब ने पहली जो तकरीर की केपी के असम्बली के अंदर, वो भी हैरान कुन थी, लेकिन आज जो उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो तो बहुत ही हैरान कुन थी। सच्ची बात यह है कि मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब इस तरह की गुफ्तगू करेंगे, इस तरह की बातें करेंगे, इस तरह के इनकलाबी इक़दामात करेंगे। और उनकी आज की अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, जो 24-25 मिनट की है, जिसमें बैरिस्टर सैफ साहब उनके साथ बैठे हैं और मुज़म्मिल असलम साहब, जिनको खुसूसी तौर पर इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी दी है कि वो केपी के में जाएँ और चीज़ों को देखें। तो और एक साथ मलिक लियाकत साहब बैठे थे। तो मैं हैरान हुआ वो बातें सुन के। ऐसा लगा कि ये बातें तो हम फ़िल्मों में देखा करते हैं, ड्रामों में देखा करते हैं कि इस तरह की बातें हो रही हैं। क्योंकि पाकिस्तान में तो हम लोग इस बात पर आप एक तरह से आप कहें कि ईमान ले आए हैं कि पाकिस्तान में करप्शन और लूट मार के बगैर सिस्टम नहीं चल सकता। पाकिस्तान में रिश्वत के खिलाफ बात नहीं हो सकती। पाकिस्तान में हकूक़ की बात नहीं हो सकती। पाकिस्तान में क्वालिटी की बात नहीं हो सकती। पाकिस्तान में एक नंबर काम की बात नहीं हो सकती। इस बात पे हमारा यकीन हो गया है कि पाकिस्तान में अब ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती और ये मुल्क इसी तरह से चलेगा 2 नंबरी के साथ। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब की एक एक बात बहुत अहम थी, बहुत अहम उन्होंने ऐलानात किए। और ये मैं आपको बता दूं शुरू में ही कि अली अमीन गंडापुर ने तबले जंग जो बजाया है और बड़े ऐलानात किए हैं, उसके बाद मुझे शहबाज सरकार के लिए बहुत मुश्किलात नजर आती हैं। देखें, एक तरफ अली अमीन गंडापुर क्या कर रहे हैं और मरीम नवाज साहबा और शहबाज शरीफ क्या कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर आला बनने के बाद सबसे बड़ा जो ऐलान किया वो किया कि यकम रमजान से हेल्थ कार्ड शुरू, लंगर खाने शुरू, पनाहगाहें शुरू। आम आदमी की बात, गरीब आदमी की बात, केपीके के लोगों की बात। कोई कहीं ये नहीं किया कि हेल्थ कार्ड हमारे एमएनए एमपीएस को या हमारे उम्मीदवारों को मिलेंगे, फिर आप लाइनों में लगेंगे, आपकी तजलील होगी, तजहीक होगी और वो आप पे एहसान करके आपको देंगे। जैसे मरियम औरंगजेब ने कहा था 2000 रुपए, 2000 रुपए, इस तरह से तजलील करके जो टीवी पर बैठ के बताती है रोलेक्स पहन के अवाम के पैसों की, 2000 दे रही हूँ, 2000 मेरे तेरे कहाँ से भाई? तू दाई की बच्ची थी, अपनी दाईगिरी की माँ की दाईगिरी की खिदमत के बदले तुझे मिनिस्ट्री मिली है, हमें क्या असलियत नहीं पता। और अभी आटे के वो तेरे 3-3.5 हज़ार का सामान तेरे तजलील के साथ तस्वीरें बनवा के और ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर लगवा के। तो ये बड़ी एक घटिया और सतही हरकतें हैं जो पंजाब के अंदर हो रही हैं। दूसरी तरफ अच्छा, अली अमीन गंडापुर क्या कर रहा है? अवाम की बात कर रहा है, हेल्थ कार्ड, लंगर खाने, फलां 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 फलां। ये इन्होंने सबसे पहले क्या काम किया है? शहबाज शरीफ ने आके हसन नवाज और हुसैन नवाज के जो दायमी वारंट गिरफ्तारी थे, क्योंकि वो पाकिस्तान के इदारों को मतलूब हैं, इश्तिहारी हैं, फरारी हैं, मफरूर हैं, भगोड़े हैं, क्योंकि उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उनके बाप ने यहाँ से पैसा लूटा और उनके नाम पे जायदादें बनाई। जब हिसाब मांगा जा रहा था, सवाल किया जा रहा था, रसीदें मांगी जा रही थी, तो नवाज शरीफ ने 2 लोगों पर सारा मलबा डाला। एक, उन्होंने कहा कि मेरे वालिद मरहूम मियाँ शरीफ, उन्होंने पैसा कमाया, उन्होंने अपने पोतों को भिजवाया, मेरा दरमियान में कोई चक्कर नहीं है। वालिद मरहूम इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। बेटे मेरे बाहर हैं, तो इसलिए मेरे पास कोई डिफेंस नहीं है। मेरे बेटे जाने और मेरे वालिद जाने, पूछ सकते हैं तो जाके मेरे वालिद से पूछें, या लेके आ सकते हैं तो मेरे बेटों को ले आए, वो बताएंगे। तो अब जब डील हो गई है और ये देखें 18 माह में इन्होंने अपनी करप्शन लूट मार को खत्म करवाया, केसेस माफ करवाए, सब कुछ करवाया और मजीद लूटा। अब जब 18 माह बाद इन्होंने हुकूमत संभाली है, वहां से जो बाकी बच गया था वहां पे शुरू कर रहे हैं काम कि हसन नवाज और हुसैन नवाज को जनाब उनको आप पाकिस्तान लाने, क्योंकि जाहिर है अब 2 हुकूमतें अपने पास हैं और अपने बाएतमाद लोगों के जरिए आप मार धाड़ करते हैं, अपने बहन भाइयों के जरिए, अपनी फैमिली के लोगों के जरिए। बाकी तो किसी का एतबार नहीं है। अगर शायद का नवासी छोड़ गए हैं, चौधरी निसार छोड़ गए हैं और जावेद अब्बासी छोड़ गए हैं, इस तरह के लोग छोड़ गए हैं, और इससे पहले जावेद हाशमी साहब और इस तरह के लोग, अगर इतने करीबी लोग छोड़ के जा सकते हैं तो कल को कोई इनमें से भी छोड़ के जा सकता है। जो आप सिस्टम कैसे हैं, लिहाजा अपनी फैमिली के लोग होने चाहिए। कोई किधर दुकान खोल के बैठा हो, कहीं दरबार लगाकर बैठा हो, कई मामला कोई तय कर रहा हो, कोई कई मामला तय कर रहा हो, कोई एडवांस पकड़ रहा हो, कोई सौदे कर रहा हो, कोई चीजें बेच रहा हो। अब जाहिर है बड़ा एक धंधा है, तो बड़े धंधे में ज्यादा लोग चाहिए। तो हसन नवाज, हुसैन नवाज की जरूरत पड़ गई है, उनको पाकिस्तान लाया जा रहा है। कितनी शर्मिंदगी की बात है कि शहबाज शरीफ ने वजीर आजम बनने के बाद पहला जो उनका इकदाम है वो ये है कि अब मेरे भतीजों को पाकिस्तान आना चाहिए, ताकि वो भी आके और जो है ना वो बहती गंगा में हाथ धो सकें। और अवाम का कोई इनको फिक्र नहीं है, अवाम की कोई बात नहीं है। पंजाब में भी ड्रामे चल रहे हैं। मैंने कल ये ट्वीट भी किया था कि पंजाब हुकूमत ऐसे चल रही है जैसे 3-4 सहेलियों ने टिकटॉक चैनल खोल लिया, टिकटॉक की वीडियोस बन रही हैं। ये हालात हैं। 13 करोड़ के सूबे के ऊपर मरियम नवाज साहब को बिठा दिया गया है, जिनका फोकस टिकटॉक के ऊपर है। और फिर मरियम नवाज साहब ने जो एक हरकत फरमाई है, वो जो एक स्कूल के अंदर गई है बच्चियों वाले में, उस पर वो पूरी वीडियो चलाई है, जो वीडियो सामने आई है अब्दुल्ला खान साहब ने अपने यूट्यूब चैनल पे, वो जरूर आप देखें और उसमें उन्होंने जो इंपॉर्टेंट बातें की वो आप सुने, और वो बात बिल्कुल दुरुस्त है। देखें, घरेलू खवातीन, ऐसी खवातीन जो या चलें जो टीचर्स भी हैं, खवातीन टीचर्स,
خواتین ٹیچرز، وہ جو اسد اللہ خان صاحب نے بات کی ہے، درست بات کی ہے کہ خواتین جو بچیوں کے اسکول ہوتے ہیں اس میں تو بچیوں کے والدین کو جانے کی اجازت نہیں ہے، بچیوں کے بھائیوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے، میل سٹاف ادھر نہیں ہوتا. آپ 40-50 لوگوں کی فوج ظفر موج لے کر صرف اپنے ڈرامے کے لیے، اداکاری کے لیے، فنکاری کے لیے آپ وہاں گھس گئی ہیں، ساری فوج لے کے مردوں کی، اور وہاں مردوں کی آپ فوج لے کے گئی ہیں اور وہاں پہ ویڈیوز بن رہی ہیں. کتنی ایسی خواتین ٹیچرز ہوں گی جن کی کبھی کسی نے تصویر نہیں دیکھی ہوگی، وہ اپنے گھر سے نکلتی ہوں گی پردہ کر کے اور وہ اسکول تک جاتی ہوں گی، ان کا کبھی کوئی ان کی تصویر نہیں ہے. وہاں پہ ٹیچرز کی تصویریں بن رہی ہیں، ٹیچرز کی ویڈیوز بن رہی ہیں، ان کی ویڈیوز آپ جاری کر رہی ہیں. ایک طرف آپ ڈرامہ کر رہی ہیں، اس دن ایک وہ ادھر آپ گئی ہیں، اس میں وہ کون سا تھا یہ جو سیف سٹی والا وہاں پہ آفس تھا، جو ہیڈ آفس تھا، وہاں پہ آپ ایک لڑکی کے سر پہ دوپٹہ کر رہی ہیں. دوسری طرف حالت یہ ہے کہ آپ وہاں پہ بھی، اب ان میں سے بھی کئی ایسی ہوں گی اس سیف سٹی میں خواتین ایسی ہوں گی جو ٹھیک ہے شاید وہ اس طرح سے پردہ نہ کرتی ہوں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ پردہ نہیں کرتی تو ان کو شوق ہے ٹی وی پہ آنے کا، میڈیا پہ آنے کا، اپنی تصویریں سامنے لانے کا، اپنی ویڈیو سامنے لانے کا. ہم نے ایسی خواتین کی اکثریت ہم نے دیکھی ہے جن کے اگر فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ بھی ہیں تو وہاں ان کی تصویر نہیں لگی ہوئی ہوتی، اور کئی پرومیننٹ خواتین وہ اس طرح کی چیزیں نہیں لگاتی. تو آپ ان کی بھی تصویریں اور ویڈیوز جاری کر رہی ہیں، دکھا رہی ہیں پوری دنیا کو صرف اپنے ڈرامے کے لیے. اور پھر وہاں پہ یہ بھی اطلاع آئی تھی، ظاہر ہے اس وقت خوف ہے پنجاب میں، کوئی یہ بیان نہیں دے رہا، یہ بھی پتا چلا کہ وہ جو سیف سٹی میں وہاں خواتین کو مجبور کیا گیا، کچھ خواتین کو وہ جانا نہیں چاہتی تھیں، ان کو مجبور کیا گیا کہ لائن میں کھڑے ہو کے میڈم چیف منسٹر کا آپ نے استقبال کرنا ہے، تالیاں بجا کے. سبحان اللہ، کیا کہنے. مطلب یہ آپ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی حرکتیں کر رہے ہیں. آپ دیکھیں علی امین گنڈا پور فارم 45 کو وزیر اعلیٰ ہے نا، اس کی گفتگو سنیں، 20-22-23 منٹ میں اڑا کے رکھ دیا اس نے سارا کچھ، ایسے ایسے اعلانات کیے ہیں. اور آپ یہاں پہ چھوٹی چھوٹی حرکتیں، آپ وہاں پہ ویڈیوز جس طرح کی، اور وہ ویڈیو اس کے اگر وہ سننے سے تعلق رکھتی ہے، وہ جو ویڈیو اپنے اس میں ویڈیو میں اسد اللہ خان صاحب نے لگائی ہے جس میں وہ پھر وہ ٹیچر نے صحیح بات کی تو بعد میں اس کو ڈانٹ دیا، اس کے اوپر برہم ہو گئی. اور ڈرامے اور بڑی شودی حرکتیں. یہ آدھا پاکستان ہے پنجاب حضور، 13 کروڑ کا صوبہ ہے پنجاب، آدھا پاکستان ہے، اور آدھے پاکستان پہ آپ نے اس کو لگا دیا جو کونسلر بھی کبھی نہیں رہی، جو اپنی سیٹ ہار گئی ہے مہر شرافت، اس کو آپ نے لگا دیا، اور اس سے یہ سارے ٹک ٹاک اور ڈرامے اور اداکاریاں اور فنکاریاں اور یہ چیزیں جاری ہیں. ویسے صحیح چچا کے ٹکر کی بھتیجی ہے. چچا کیا کرتے تھے ڈرامے، جو بھتیجی جو ڈرامے کر رہی ہے اور جس طرح کے ٹک ٹاک بن رہے ہیں اور چیزیں بن رہی ہیں. اور بھائی ان کو اللہ کا واسطہ ہے، ان کو 10-15-20 ارب روپے کا فنڈ دے کر ان کو کوئی اچھا سا ٹک ٹاک چینل کھول دیتے، کوئی اچھا سا یوٹیوب چینل کھول دیتے. یار پورا صوبہ دینا ضروری تھا. اگر ان کو شوق ہے ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کا تو وہ تو 15-20 ارب روپے میں پتہ نہیں کیا سے کیا ہو سکتا تھا. پوری دنیا وہ گھوم سکتی تھی ٹک ٹاک بنانے کے لیے 20 ارب میں، کہ ان کو ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کے لیے پورا صوبہ جو ہے وہ تھما دیا گیا ہے. تو یہ بہت ہی افسوسناک ہے کس طرف ہم پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں. پاکستان کا اس میں کیا بھلا ہے مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے میں؟ مجھے سمجھا دیں، مجھے قائل کر لیں، میں لوگوں کو قائل کر لوں گا، میں لوگوں کو بتا دوں گا کہ پاکستان کے لیے بڑا ضروری تھا مریم نواز صاحبہ کو اور مریم اورنگزیب صاحبہ کو. اور پھر اپنے ارد گرد وزیر وہی رکھی ہیں جو ویڈیوز بنانے والی ہیں، ان کی جو تصویریں بنانے والی ہیں، جو پرس اٹھانے والی ہیں، ان کو انہوں نے کابینہ میں رکھ لیے. اب مجھے بتائیں، اگر مطلب مریم نواز صاحب اگر کوئی یہ جو ڈیزائنرز ہوتی ہیں، یہ جو برانڈز ہوتے ہیں، جس طرح سے یہ خدیجہ شاہ صاحبہ وغیرہ کا ہے کہ ان کا کوئی یہ ڈیزائنر ہیں اور ان کا بھی شاید کوئی برانڈ ہے، مجھے اس کا نہیں پتا، کوئی معروف برانڈ بتاتے ہیں، یا ماریا بھی ہیں، یہ اس طرح کے. اگر مریم نواز صاحب اس طرح کا کوئی برانڈ کھولیں تو میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں کہ وہ مریم اورنگزیب صاحبہ کو اور عظمت بخاری صاحبہ کو اور ہنا پرویز بٹ کو اس میں نہیں رکھیں گی. مطلب اس کی ٹیم میں نہیں رکھیں گی کہ جس نے کوئی آگے مارکیٹنگ کرنی ہے یا اس نے کام سنبھالنا ہے، اس میں نہیں رکھیں گی ان کو. وہاں پہ وہ کوئی بڑی پروفیشنل اور بڑی لائق خواتین لے کے آئیں گی. لیکن یہاں پہ حکومت میں، کیونکہ عوام کے ٹیکس سے پیسہ ہے، اور ایسے جیسے وہ کہتے ہیں نا مال مفت دل بے رحم، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، عوام کے ٹیکس سے پیسہ ہے، اس کے اوپر ان کو لگا دیا، ان کو وزیر اور وہ سارا صوبہ چلائیں گی. تو یہ تو حالات ہیں پاکستان کے. تو ایک طرف علی امین گنڈا پور عوام کی بات کر رہے ہیں، یہ اپنے ذاتی لوگوں کو، پلس ادھر حسن نواز حسین نواز کو نواز نے، اور یہ ساری چیزیں ہیں. پھر اس سارے 1-1.5 سال میں ایسی ایسی چیزیں ہوئی ہیں. میں نے آپ کو وہ جو میں عمران ریاض خان صاحب کی پیشی کے اوپر ہو کے آیا تھا، اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پہ سینیٹر اعجاز چودھری صاحب جو ہیں ان کی اہلیہ سے ملاقات ہوئی. تو میں آج سمیع ابراہیم صاحب کو بتا رہا تھا، آج میری ان سے ملاقات ہوئی تو میں انہیں بتا رہا تھا سمیع ابراہیم صاحب کو کہ میرا اعجاز چودھری صاحب کے ساتھ بڑا ایک ذاتی اچھا تعلق ہے، کیونکہ ان کا بیک گراؤنڈ جماعت اسلامی کا ہے، میں بھی جمعیت میں رہا ہوں، اور ویسے بھی ان کے ساتھ بڑا احترام کا تعلق. وہ جب بھی ادھر آتے تھے تو اکثر وہ لاہور سے کھانا گھر سے بنوا کے لاتے تھے، تو مہینے میں ایک بار ہم ان کے پاس ضرور جاتے تھے اور ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے. بڑا اچھا تعلق تھا ان کے پاس، ہم لاہور جاتے تھے. تو میں سمیع ابراہیم صاحب کو بتا رہا تھا کہ اتنا ذاتی تعلق ہونے کے باوجود بھی آج تک میری ان کی مسز سے ملاقات نہیں ہوئی تھی.
حالانکہ وہ میری والدہ کی عمر کی ہیں, ٹھیک ہے, میری والدہ کی عمر کی ہیں, لیکن ہر ایک اپنے ایک فیملی کا ماحول ہوتا ہے کہ, لیکن جس طرح سے میں نے ان کو عدالتوں میں دیکھا, کتنی ایسی خواتین ہیں, کتنی ایسے مائیں ہیں, کتنی ایسی بہنیں ہیں جو کبھی گھروں سے نہیں نکلی تھیں, جن کو کبھی کسی مرد نے نہیں دیکھا تھا, اور وہ بیچاری جھوٹے کیسز میں جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور وہ عدالتوں کو انہوں نے دھکے کھائے ہیں, کوئی تو اس کا حساب دے گا, کوئی تو اس کا جواب دے گا, کوئی تو اس کی قیمت چکائے گا. یہ چیزیں کیسے چلی جائیں گی ایسے؟ یہ آرام سے اس کے اوپر یہ چیزیں آرام سے دب جائیں گی کہ آپ نے جو ہے وہ ان خواتین کو جن کو آج تک کسی نے دیکھا نہیں تھا, ان خواتین کو عدالتوں کے دھکے کھانے پڑے, ان کو ذلیل ہونا پڑے عدالتوں کے اندر, ان کو جو ہے وہ لیکن وہ عورتیں مضبوط, ان کی جرت, ان کی بہادری, ان کا صبر جو میں نے دیکھا, چاہے وہ جاز چودھری صاحب کی اہلیہ ہوں, چاہے وہ صنب جاوید کی والدہ ہوں, چاہے وہ عالیہ حمزہ ہوں, چاہے وہ عالیہ حمزہ کی والدہ ہوں, آپ دیکھیں تو صحیح انہوں نے کس طرح سے تاریخ جو ہے وہ ایک رقم کر دی ہے. اور اب جب یہ لوگ رہا ہوں گے, جب یہ لوگ باہر آئیں گے, تو پھر آپ اندازہ کریں کہ یہ کس طرح سے کس طرح ان کے مضبوط اعصاب مضبوط ہو چکے ہوں گے. عمر سرفراز چمن صاحب اور جتنے بے گناہ قیدی ہیں ان ساروں کی بات کر رہا ہوں. تو یہ ہے جناب صورتحال.